وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی فلسطینیوں پر اسرائیلی مظالم کی مذمت، کہتے ہیں پاکستان فلسطینی عوام کی حمایت جاری رکھے گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مقبوضہ بیت المقدس میں امریکی سفارتخانے کی منتقلی کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ استنبول میں فلسطین کی صورتحال پر او آئی سی کے غیر معمولی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا تھا کہ آزاد فلسطینی ریاست کی حمایت کرتے ہیں، فلسطینیوں کے لیے مل کر اقوام متحدہ میں آواز اٹھانا ہوگی جبکہ غزہ میں اسرائیلی مظالم کی آزادانہ اور شفاف تحقیقات کرائی جائے۔ وزیراعظم شاہد خاقان عباسی نے مقبوضہ بیت المقدس میں امریکی سفارتخانے کی منتقلی اور اسرائیلی فوج کے ہاتھوں انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی مذمت کی۔ وزیراعظم نے کہا کہ ہمیں اختلافات بھلا کر او آئی سی فورم سے مضبوط موقف دینا ہوگا اور فلسطینیوں کے لیے مل کر اقوام متحدہ میں آواز اٹھانا ہوگی، جبکہ سلامتی کونسل فلسطین کے متعلق اپنی قراردادوں پر عمل درآمد کروائے۔